یہ مورنگا کا یہ جو درخت ہے یہ 5 مہینے اس کی عمر ہے، اور یہ دونوں، یہ کونو اور یہ مورنگا، یہ ایک ساتھ ہم نے لگائے تھے. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کونو کو مورنگا نے آؤٹ گرو کر لیا ہے، اور اس کی سائز آپ دیکھ سکتے ہیں، اور کونوں کی سائز آپ دیکھ سکتے ہیں، کونوں کی سائز یہ ہے، اور مورنگا 5 مہینے میں اتنا بڑا ہو چکا ہے. مورنگا سارے کے سارا فوڈ ہے. اگر یہ کراچی میں، حیدرآباد میں، ہمارے شہروں میں کونوں کی جگہ پہ ہم مورنگا لگا دیں تو یہ سارے کا سارا فوڈ ہے. کوئی غریب آدمی یہ پتے نکال کے اس سے جو سبزی بنا سکتا ہے تو وہ اس سے اس کی نیوٹریشن پوری ہو سکتی ہے. اور یہ افسوس کی بات ہے کہ ہماری گورنمنٹ اور ہمارے لوگ جو ہے اس بات پہ توجہ نہیں دے رہے. اگر اس پہ فوکس کیا جائے تو ہمیں بہت اچھا رزلٹ مل سکتا ہے. نہ صرف یہ کہ ہمارے شہر گرین ہو جائیں گے اور بائیو ڈائیورسٹی ہماری اسٹرانگ ہوگی، بلکہ نیوٹریشن کے پوائنٹ آف ویو سے یہ اچھے درخت جو ہے لوگوں کو کام آئیں گے. آپ دیکھیں اس کی سائز یہاں سے لے کے یہاں اوپر تک.